احمد صاحب کلام ٹی وی پر تھی گوز دلاس قلاس Thank you.
ਮਨ ਮਜ਼ ਮਨਸੂਰ ਅੰਨ ਛੂ
Thank you.
حضرتِ خواجہ غریب نواز ہندر رحمت اللہ علیہ ترسل کلام کیا فرماوا شاہ است حسین بادشاہ است حسین شاہ بھی حسین ہے بادشاہ بھی حسین ہے دین است حسین دین بنا است حسین دین بھی حسین ہے دین کو بنا دینے والے بھی حسین ہے سردار دست در دست یزید سر دیا مگر نہیں دیا اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں حق کی بنا الہ است حسین حقیقت تو یہ ہے کہ لا الہ کی بنیاد حسین ہے Love.
چشمه صدیق مکمل کر چشمه صدیق مکمل کر چشمه صدیق مکمل کر سرمه لا الہ الا اللہ
5 minutes, you mean? 5 minutes.